डाले हुए उस तौक में, कहती थी अपने ज़ौक़ में, हसनत जमी को फिसानी, चिड़ियों की सुन के चहचहे, इंसान भला तो चुप रहे, लाजिम है उस पे यूँ कहे सल्लू अलैहि व आलिही। एक बार फिर दुरूद पाक मौला यसल्ली वसल्लिम दाइमन अबदा अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम मुनज़्ज़हुन अन शरीकिन फी महासिनिही फजव्वल मुस्लिमी गैर मुक़ासिमी मौला यसल्ली वसल्लिम दाइमन अबदा अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम। हम सलाम के बाद मेरे निहायत मुअज़्ज़ज़ मुहतरम हुज़ूर मुस्तफ़ा अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं और आप सब आज की महाना दर्स कुरान हदीस की महफिल के अंदर हाजिर हैं। अल्लाह वहदहू ला शरीक की बारगाह में दुआ करते हैं कि खालिक़ कायनात मुझे हक़ और सच बयान करने और आपको हक़ और सच सुनकर उस पर अमल करके उसे दूसरों तक पहुँचाने की तौफ़ीक़ अता फरमाए। हमारा इस महाना दर्स कुरान हदीस का जो मेन मकसद था, जो मेन पर्पज़ था, मैंने पिछले महाना दर्स कुरान हदीस के अंदर अर्ज़ किया था। और आज का जो हमारा दर्स कुरान का मौज़ू पहले से मुआयन कर दिया गया है कि शान फ़ारूक़ आज़म हज़रत जनाब सैयदना फ़ारूक़ आज़म रज़ियल्लाहु अन्हु मुसलमानों के दूसरे खलीफा राशिद हैं। तमाम मुसलमानों के कोई बंदा किसी मकतब फ़िक्र से ताल्लुक़ रखता है, हमें इससे कोई लेना देना नहीं, कोई सरोकार नहीं। जनाब सैयदना फ़ारूक़ आज़म रज़ियल्लाहु अन्हु आप वो हस्ती हैं, आपका वो मकाम और मर्तबा है इस्लाम के अंदर कि जिनकी बाबत सहाबा किराम खुद फरमाया करते थे। सहाबा किराम कहा करते थे कि हज़रत उमर को अल्लाह ने इतना इल्म अता फरमाया कि हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु इल्म के 9 हिस्से अकेले ले गए, इल्म के 9 हिस्से अकेले ले गए, ताकि अल्लाह ने आपको इस कदर मकाम और मर्तबा अता फरमाया। जनाब सैयदना उमर फ़ारूक़ आज़म रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, फिर जितने भी सहाबा हैं, हुज़ूर के जितनी मर्जी तादाद के अंदर हैं, इनके बारे में नबी पाक अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया। आकर इस्लाम फरमाते हैं कि अस्हाबी कन नुजूम फबिअय्यिहिम इक़्तदैतुम इह्तदैतुम। हुज़ूर फरमाते हैं मेरे जितने भी सहाबा हैं, ये सारे तुम्हारे लिए सितारों की मानिंद है। किसकी मानिंद है? सितारों की मानिंद है। हुज़ूर फरमाते हैं इनमें से तुम जिसकी पैरवी करोगे हिदायत पा जाओगे। सितारों की मानिंद इनको क्यों कहा गया? हुज़ूर बैठे ये जानते हैं कि पहले दौर के अंदर आपको पता है कि अगर कहीं की समत मालूम करनी होती थी तो लोग सितारों के ज़रिए मालूम करते थे कि ये सितारा यहाँ पर है, ये रास्ता इस तरफ जाता है। और जो समुंदरों के अंदर सफ़र करने वाले लोग होते थे, किश्तियों पर सफ़र करते थे, भारी जहाज़ों के अंदर, वो इस बात को बखूबी जानते थे। तो अब वहाँ पर चूँकि ये इशारात वगैरह तो होते नहीं थे समुंदरों के अंदर, तो वो वहाँ से निशान देखा करते थे, आसमान के सितारों को देखकर अपने रास्ते का तयन किया करते थे, अपनी मंजिल का तयन किया करते थे। तो नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मेरे सहाबा तुम्हारे लिए ऐसी हैसियत रखते हैं कि तुम इनमें से जिसकी भी पैरवी करोगे वो तुम्हें तुम्हारी मंजिल मकसूद तक ले जाएंगे। क्योंकि सारे के सारे सहाबा किराम आदिल हैं, सारे के सारे सहाबा किराम मुत्तकी और परहेज़गार हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उनको ये जो मर्तबा अता फरमाया सहाबा को, आदिल का, उनको इत्तिका का, उनको मुत्तकी होने का अल्लाह ने जो मर्तबा अता फरमाया, वो क्यों फरमाया? क्योंकि उन्होंने ईमान की हालत में हुजूर के रूह अनवर को देखा, मेरे और आपके आका मौला अलैहिस्सलाम के चेहरे अनवर को देखा। तो उस चेहरे अनवर को देखने की बरकत से, यार मुसलमान तो और भी थे और लोग भी उस दौर के अंदर मौजूद थे, लेकिन आज के दौर के अंदर भी मुसलमान, कितने बड़े बड़े मुसलमान मौजूद हैं, यानी जो अल्लाह की राह में खुल के खर्च करते हैं। लेकिन ये मर्तबा सिर्फ उन्हीं लोगों के लिए था जिन्होंने जागती आंखों के साथ नबी पाक अलैहिस्सलाम का दीदार किया हालत ईमान में, या फिर हुजूर की सोबत पाई हालत ईमान के अंदर, और फिर हालत ईमान में दुनिया से गए, अल्लाह ने उनको अपने महबूब का साथी होने का लक़ब अता किया। तो उन्हीं में से हज़रत सैयदना फ़ारूक़ आज़म रज़ियल्लाहु तआला अन्हु भी है। आप रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का लक़ब है अबू हफ्स, आपका जो कुनियत है, आपकी कुनियत अबू हफ्स है और आपका लक़ब फ़ारूक़ आज़म है, और आपका जो नाम है वो है उमर, और आपके वालिद का नाम ख़त्ताब। तो आप जानते हैं कि हम पढ़ा करते हैं फ़ारूक़ आज़म के नाम से भी उनको याद करते हैं हम, और उमर बिन ख़त्ताब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के नाम से भी हम उनको याद करते हैं। आपकी कुनियत अबू हफ्स है, फ़ारूक़ आज़म का आपको लक़ब दिया गया। ये कैसे हुआ? हज़रत अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं, मैंने एक दिन हज़रत फ़ारूक़ आज़म से पूछा जब आप मुशर्रफ व इस्लाम हुए, तो कहा कि मैंने कहा कि उमर आपको ये लक़ब कैसे मिला फ़ारूक़ का, फ़ारूक़ का लक़ब आपको कैसे मिला? हज़रत फ़ारूक़ आज़म रज़ियल्लाहु तआला अन्हु इरशाद फरमाते हैं, आप फरमाते हैं कि अभी मैं ईमान नहीं लाया था, अभी मैं ईमान नहीं लाया था, मुझसे 3 दिन पहले हज़रत अमीर हमज़ा हुज़ूर के चचा जान थे, हज़रत अमीर हमज़ा 3 दिन पहले मुझसे ईमान ला चुके, और आप भी बड़े बहादुर थे हज़रत अमीर हमज़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, इंतहाई किस्म के बहादुर थे आप।
बहादुर थे। और नबी पाक अलैहिस्सलाम को ख्वाहिश थी, अलैहिस्सलाम ने ये खुद दुआ की, अल्लाहुम्मा अय्यिदिल इस्लाम बि उमर इब्न खत्ताब औ बि अमर इब्न हशाम। हुजूर ने जो खुद दुआ की, और अमर बिन हशाम से मुराद अबू जहल था। हुजूर इस्लाम की ज़बान पर सबसे पहले उमर का नाम आया। किसका नाम आया? उमर का नाम आया। तो अल्लाह ने भी ये चाहा कि मेरे महबूब की ज़बान पर सबसे पहले उमर का नाम आया है, तो मेरे महबूब को चाहत भी उमर की, तो अल्लाह ने हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को हुजूर की दामत से वाबस्ता फरमा दिया। अभी 39 हज़रत अब्दुल्लाह बिन अब्बास कहते हैं मैंने पूछा आपको ये फारूक का लक़ब कैसे मिला? हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु इरशाद फरमाते हैं, कहते हैं कि अभी 39 लोग मुसलमान हुए थे। कितने? 39। और आप ये जानते हैं कि आप तलवार लेकर घूमते थे मक्के की गलियों में। आप कहते थे 40वां नहीं होने दूंगा। क्या कहा करते थे? 40वां नहीं होने दूंगा। लेकिन क्या पता था कि 40 में खुद ही होंगे? क्या पता था कि 40 में खुद ही होंगे? आप जब अपने घर के अंदर गए, अपनी बहन को कुरान पढ़ते हुए देखा, तो कुरान की एक आयत सुनकर जब आप पर वक्त बितारी हुई, तो आपने अपनी हमशीरा से कहा कि हुजूर इस वक्त कहाँ हैं? आपकी हमशीरा ने कहा दारे अरकम। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु तलवार लेकर आप दारे अरकम की तरफ रवाना हो गए। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जब आप पहुँचे ना दारे अरकम पर, तो आपने वहाँ उस घर पर दरवाजे पर दस्तक दी। लोगों ने देखा वो सुराग से उमर आया हुआ है, और उमर की दहशत बड़ी हुआ करती थी। आपको पता है मीर हमज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और सारे सहाबासीन के अंदर जमा हो, क्योंकि हुजूर कमरे में मौजूद थे। उन्होंने कहा हो सकता है किसी नुकसान पहुँचाने की घर से आए हो। सारे जमा हो गए। हुजूर ने जब सहाबा को सेहन के अंदर जमा होते देखा ना, तो हुजूर ने फरमाया अमीर हमज़ा खैर है? अपने चचा जान से आपने बताया, कहा चचा जान खैर है कि यहाँ पर सारे जमा हो गए सेहन के अंदर? कहा कि हुजूर उमर आया है दरवाजे पर। हुजूर ने फरमाया आने दो दरवाज़ा खोलो। हज़रत उमर अंदर आए। जैसे अंदर आए तो हुजूर अलैहिस्सलाम ने आपको सीने से लगाकर पीछे छोड़ा, यानी जोर से आपको दबाया। दबा कर आकर इस्लाम ने इरशाद फरमाया मा अंता बिमुंतहिन या उमर, उमर अभी भी बाज नहीं आओगे। अल्लाहु अकबर। ये प्यार भरा लहजा था। जैसे हम किसी से नाराज़ हो ना, तो उसको सीने से लगा कर कहें कि यार अभी भी तो ऐसा ही रहेगा। तो ये हुजूर की मोहब्बत थी, क्योंकि हुजूर दुआ तो पहले कर चुके थे, अल्लाहुम्मा अय्यिदिल इस्लाम बि उमर इब्न खत्ताब। और एक रिवायत के अंदर यहाँ तक कि हुजूर ने फरमाया अल्लाहुम्मा अइज़्ज़ल इस्लाम बि उमर इब्न खत्ताब खासतन, ए अल्लाह तू खुसूसन उमर बिन खत्ताब के जरिए इस्लाम को इज़्ज़त अता फरमा। ये खुसूसी दुआ हुजूर इस्लाम ने हज़रत उमर के लिए की। तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को दबा कर आकर इस्लाम ने इरशाद फरमाया कि मा अंता बिमुंतहिन या उमर, उमर तुम अभी भी बाज नहीं आओगे। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हुजूर से अर्ज़ करते हैं या रसूलल्लाह अलैहि वसल्लम मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं, वो वहदहु ला शरीक है। और मैं गवाही देता हूँ हुजूर, मैं गवाही देता हूँ आप अल्लाह के रसूल और उसके सच्चे बंदे हैं। तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ये वाक़या बता रहे हैं हज़रत अब्दुल्लाह बिन अब्बास को। आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु इरशाद फरमाते हैं, कहते हैं कि इब्न अब्बास जब मैंने ये गवाही दी ना हुजूर की रिसालत और अल्लाह की तौहीद की, कहा सहाबा ने इतनी बुलंद आवाज़ से नारे तकबीर को बुलंद किया, इतनी बुलंद आवाज़ से नारे तकबीर लगाया कि उनकी इस तकबीर की आवाज़ काबतुल्लाह शरीफ के अंदर सुनी गई। कहा कि जब ये हो गई बात, तो मैंने हुजूर इस्लाम से अर्ज़ की, मैंने कहा या रसूलल्लाह अलैहिस्सलाम आप ये बताएं क्या हम मौत और ज़िंदगी के बारे में हम हक पर नहीं हैं? यानी हम लोग हक पर नहीं हैं? आकर इस्लाम ने इरशाद फरमाया वल्लज़ी नफ्सी बियदिही, उमर मुझे उस ज़ात की कसम जिसके कब्ज़े कुदरत में मुझ मोहम्मद की जान है, कहा कि उमर हम मौत और ज़िंदगी दोनों एतबार से हम लोग ही हक पर हैं। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अर्ज़ करते हैं, कहते हैं हुजूर जब हक पर हैं तो छुप छुप के इबादत क्यों की जा रही है? उमर के आने पर हुजूर ने दो सफ़े बनाई। पहली सफ़ के अंदर हज़रत अमीर हमज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को रखा, और दूसरी सफ़ के अंदर हज़रत उमर को रखा। हज़रत उमर कहते हैं मेरी हालत ये थी कि मैं सफ़र करके आया था, कहा कि मेरे दाढ़ी और मेरे सर के बाल जो है ना आटे की तरह गर्द में अटे हुए थे, ताकि ऐसे मेरी हालत हो चुकी थी। हज़रत उमर फरमाते हैं पिछली सफ़ के अंदर मैं था, अगली सफ़ के अंदर हज़रत सैयदना हज़रत अमीर हमज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु थे। कहा कि हम इसी हुजूर को इसी दोनों सफ़ों की जुर्मट के अंदर लेकर हम काबा मुअज़्ज़मा की तरफ रवाना हुए। अब खुलम खुला इबादत की जा रही है। हज़रत उमर आए, खुलम खुला इबादत की जा रही है। हज़रत उमर आए तो कहा कि हम जा रहे हैं। कहा कि जैसे हम हरम पाक के अंदर दाखिल हुए ना, तो कुफ़ारे कुरैश खड़े थे, क्योंकि वो तो पहले बड़ी तकलीफें दे रहे थे। कुफ़ारे कुरैश ने जब देखा, हज़रत उमर कहते हैं कि एक नज़र मुझे देखते और एक नज़र हज़रत अमीर हमज़ा को देखते, कि पहली सफ़ के अंदर बहादुर अमीर हमज़ा है और दूसरी सफ़ के अंदर बहादुर और शुजात कमल का रखने वाले हज़रत सैयदना फारूक आज़म है। कहा कि एक नज़र मुझे देखते और एक नज़र हज़रत अमीर हमज़ा को देखते। कहा कि फिर होना क्या था? कहा कि मैंने कुफ़ारे कुरैश पर इतना खौफ तारी देखा, कहा कि इससे पहले ज़्यादा खौफ कभी भी तारी नहीं देखा था। कहा कि खौफ की वजह से थर थरा रहे थे कि पहली सफ़ के अंदर अमीर हमज़ा, दूसरी सफ़ में उमर, तो उनके औसान खता हो गए।
کہا کہ ہم نے وہاں جا کر خود ہم کھلا عبادت کی. کہا کہ جب عبادت سے فارغ ہو گیا نا تو حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ اے عمر آج سے تم فاروق ہو, آج سے تم فاروق ہو. حضرت عبداللہ بن عباس سے آپ ارشاد فرماتے ہیں, کہا کہ اے ابن عباس مجھے اس دن حضور علیہ السلام نے فاروق کا لقب عطا فرمایا اور حضور نے خود فرمایا فاروق تمہاری وجہ سے اللہ رب العالمین نے حق و باطل کے اندر امتیاز فرما دیا, فرق فرما دیا. کہا کہ اس دن مجھے فاروق کا لقب عطا کیا گیا. میں کہتا ہوں خدا کی قسم ہم حضرت فاروق اعظم کے جتنے مرضی فضائل بیان کرتے ہیں, جتنے مرضی فضائل بیان کرتے ہیں, لیکن میں کہتا ہوں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فضیلت میں صرف ایک حدیث ہی کافی ہے. آپ کی فضیلت میں صرف ایک حدیث کافی ہے. وہ کون سی حدیث ہے سنیے گا. آخر اسلام فرماتے ہیں لو کانا نبی بعد لکانا عمر بن الخطاب. آخر اسلام فرماتے ہیں اگر میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو وہ عمر بن الخطاب. اس سے بڑی بتائیے کوئی فضیلت ہے. میں کہتا ہوں یہ حدیث پڑھ کے بندہ چپ کر جائے. اس حدیث کے بعد کسی کو بولنے کی حاجت ہی نہیں ہے حضرت عمر کے فضائل میں. اس قدر لاجواب حدیث ہے کہ حضور اتنی بڑی گارنٹی دے رہے کہ حضرت عمر اس قدر متقی پرہیزگار اور اتنا اللہ نے آپ کو فہم و فراست کا ملکہ عطا فرمایا تھا کہ حضور نے اتنا بھی کہہ دیا کہا کہ لو کان نبی بعدی لکان عمر بن الخطاب. کہا کہ اگر میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو وہ عمر بن الخطاب ہو. اس سے بڑی اور کیا فضیلت ہو سکتی ہے حضرت عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ. اللہ نے وہ مقام و مرتبہ عطا فرمایا تھا. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے, بخاری شریف کی روایت ہے. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں نبی پاک علیہ السلام نے ارشاد فرمایا بنی اسرائیل کے اندر کچھ لوگ ایسے بھی گزرے ہیں جو نبی تو نہیں تھے. بنی اسرائیل کے اندر کچھ لوگ ایسے گزرے جو نبی نہیں تھے لیکن اس کے باوجود بھی اللہ کے فرشتے ان سے کلام کیا کرتے تھے. اسلام نے فرمایا اگر میری امت کے اندر ایسا کوئی شخص ہے تو وہ عمر بن الخطاب ہے. حضور کا خود فرمان ہے. آخر اسلام فرماتے ہیں انی لانظر الی شیاطین الانس والجن فروا من عمر. کہا کہ میں انسانوں اور جنوں کے سارے شیطانوں کو دیکھتا ہوں کہ وہ عمر کے نام سے بھی بھاگتے ہیں, عمر کے نام سے بھی بھاگتے ہیں. کس قدر اللہ نے حضرت سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مقام و مرتبہ عطا فرمایا تھا. اللہ نے کس قدر آپ کو حکمت و فراست عطا فرمائی. یہ آپ کا مقام و مرتبہ تھا اسلام کے اندر. اللہ نے وہ آپ کو طاقت, اللہ نے وہ آپ کو مرتبہ عطا فرمایا. دیگر جتنے بھی صحابہ تھے ان کے بھی اپنے اپنے مراتب تھے, لیکن حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اپنا مرتبہ ہے. ہم کسی کے اندر کوئی فرق نہیں کرتے صحابہ کرام کے اندر, لیکن ہم اس انداز کے اندر گفتگو کو ختم کرتے ہیں. ہم کہتے ہیں کہ ہر پھول کی اپنی خوشبو ہوتی ہے. جناب سیدنا صدیق اکبر ایک الگ پھول ہے, ان کی اپنی خوشبو ہے, وہ اپنی خوشبو رکھتے ہیں. حضرت فاروق اعظم ایک الگ پھول ہے, ان کی اپنی خوشبو ہے. جناب سیدنا عثمان غنی ذی النورین آپ ایک الگ خوشبو ہیں, آپ ایک الگ پھول ہیں, آپ کی الگ خوشبو ہے. حضرت علی المرتضیٰ شیر خدا کرم اللہ تعالیٰ وجہہ الکریم آپ ایک اور پھول ہیں, آپ کی خوشبو الگ ہے. تو یوں اللہ رب العالمین نے ہر صحابی کو ایسا مرتبہ عطا فرمایا, اس قدر اللہ نے منزلت عطا فرمائی کہ مطلب پڑھتا ہے تو انسان کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں کہ اللہ رب العالمین نے کس قدر آپ کو. ایک اور روایت ملتی ہے اس طرح آقا اسلام نے خود ارشاد فرمایا. آقا اسلام فرماتا ہے ان الشیطان یفر من ذل عمر. آقا اسلام فرماتا ہے بے شک شیطان عمر کے سائے سے بھی دور بھاگتا ہے, شیطان عمر کے سائے سے بھی دور بھاگتا ہے. یہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مقام و مرتبہ تھا. ایک مرتبہ نبی پاک حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ گلی میں جا رہے ہیں, آپ گلی میں جا رہے تھے اور سامنے سے شیطان آ رہا تھا. آپ دیکھا کرتے تھے, اللہ نے آپ کو یہ فراست عطا فرمائی. سامنے سے شیطان آ رہا تھا, آپ نے شیطان کو پکڑا اور گرے بان میں ہاتھ ڈالا. ہاتھ ڈال کر آپ نے ارشاد فرمایا اور مردود تو ہی ہے جو میرے محبوب کی بولی بالی امت کو بہکاتا ہے. آج تیرا کام تمام کر دیتا ہوں, نہ تو رہے گا نہ میرے مصطفیٰ کی امت بہکے. حضرت عمر نے تلوار سونت لی, قریب تک کہ اس کا گلا کاٹتے. نبی پاک علیہ السلام نے آ کر حضرت عمر کا ہاتھ پکڑ لیا. حضور نے فرمایا عمر اس کو نہیں مارو, اگر تم نے آج اس کو قتل کر دیا نا یہ قیامت کے روز حجت قائم کرے گا. کہے گا مولا تو نے تو مولت مجھے قیامت تک کی دی تھی, اپنے بندے عمر کے ہاتھوں مروایا کیوں؟ ہو سکتا ہے میں ٹھیک ہو جاتا, ہو سکتا ہے میں ٹھیک ہو جاتا, ہو سکتا ہے میں تجھ پر ایمان لے آتا. تو کہا کہ اے عمر یہ کبھی بھی شیطان ایمان لانے والا نہیں ہے, یہ اصل راستے کی طرف آنے والا نہیں ہے, یہ بھٹک چکا ہے. اللہ نے قیامت تک اس پر لعنت کا توق ڈال دیا اس کے گلے کے اندر تاکہ یہ نہیں سدھرنے والا. عمر آج تم نے اس کو مار دیا تو قیامت کے روز خامخواہ کی عزت قائم کرے گا. کہا کہ عمر اس کو چھوڑ دو. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ ارشاد فرماتے ہیں, کہا کہ میں نے چھوڑ دیا. راوی کہتے ہیں کہ اس کے بعد سے حضرت عمر جس گلی سے گزرتے تھے شیطان راستہ ہی بدل لیتا تھا. کہتا تھا اس دن تو حضور نے بچا لیا تھا, پکڑا گیا تو بچائے گا کون؟ اللہ نے وہ مرتبہ عطا فرمایا. حضور نے خود فرمایا, کہا کہ میرا عمر جب قبر کے اندر جائے گا نا
تو فرشتے منکر نکیر آئیں گے حضرت عمر کے پاس. کہا کہ عمر کے پاس منکر نکیر آئیں گے, آ کر سوال کریں گے, کہیں کہ مر رب کا تیرا رب کون ہے. کہا کہ عمر دونوں کا ہاتھ پکڑ کے بٹھا دیں گے. عمر دونوں کا, حضور نے خود فرمایا کہ جب عمر قبر میں جائیں گے, کہا کہ عمر دونوں کا ہاتھ پکڑ کے بٹھا دیں گے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ ارشاد فرمائیں گے, آپ فرمائیں گے میں تو اس رب کا بندہ ہوں جس کے حبیب کے دین کے اندر یہ لازم ہے, جو آئے تو آنے سے پہلے سلام کرے. طریقہ یہ ہے, آنے سے پہلے سلام کرے. تم آئے, تم نے آنے سے پہلے سلام ہی نہیں کیا. من ربکما, تم دونوں بتاؤ تمہارا رب کون ہے. اللہ اکبر. یہ حضرت عمر کی شان ہے, یہ مقام ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا. ایسے لوگ سمجھتے ہیں کہ حضرت عمر کچھ نہیں تھے. لوگ تو باتیں کرتے ہیں, کہتے ہیں جناب معاذ اللہ کچھ ایسے بھی بدبخت لوگ ہمارے معاشرے کے اندر ہیں جو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت تک کا انکار کرتے ہیں. ایسے بدبخت بھی ہیں, بتاؤ, جن کے بارے میں واضح حدیثیں موجود ہیں, جن کے بارے میں واضح آیات قرآنیہ جن کی رائے کے اندر اترے. آپ مجھے بتائیے, حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ صحابی ہیں کہ جن کی موافقت پر اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں 20 سے زائد آیتیں نازل فرمائی. 20 سے زائد. حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور کی بارگاہ میں بیٹھے تھے. آپ عرض کرتے ہیں, کہتے ہیں حضور یہ جو مقام ابراہیم ہے, آپ نے دیکھا ہوگا, جو مدینے گئے ہیں, مکے گئے ہیں, وہ تو دیکھ آئے ہوں گے. مکے کے اندر آپ نے دیکھا ہوگا جو خانہ کعبہ کے اندر مقام ابراہیم ہے. جو نہیں کہ تصویروں کے اندر دیکھا ہوگا, انشاءاللہ تصویروں کے اندر دیکھا, اللہ ایک دن حقیقت میں بھی دکھائے گا, ضرور دکھائے گا. اس کے خزانوں میں کمی تو نہیں ہے نا یار. مدینے کی دعا کیا کرے, اللہ ضرور لے جائے گا. اپنے محبوب کا در بھی دکھائے گا, اپنا گھر بھی دکھائے گا, اللہ انشاءاللہ ضرور دکھائے گا. تو کہا کہ حضور یہ جو مقام ابراہیم ہے, اس کو ہم جائے نماز نہ بنا لیں, اس کو مصلی نہ بنا لیں, یہاں نفل نہ پڑھا کریں. اللہ رب العالمین کو حضرت عمر کی یہ رائے بڑی پسند آئی. اللہ کو پسند آئی حضرت عمر کی یہ رائے. تو اللہ رب العالمین نے قرآن میں آیت نازل فرمائی, وَاتَّخِذُوا مِن مَقَامِ إِبْرَاهِيمَ مُصَلًّى. اللہ نے قرآن کے اندر آیت نازل فرما دی. حضرت عمر نے حضور کی بارگاہ میں عرض کی, حضور عورتوں پر پردہ لازم ہونا چاہیے. اللہ نے قرآن کی آیت نازل فرما دی کہ محبوب اپنی عورتوں سے کہیے یہ پردہ کریں. شراب کی حرمت کیسے نازل ہوئی؟ حضرت عمر نے حضور کی بارگاہ کے اندر جا کر رکھی, حضور شراب کو حرام ہونا چاہیے. اللہ رب العالمین نے شراب کے حرام ہونے پر قرآن کی آیت کو نازل فرما دیا. یہ مقام ہے حضرت 20 سے زائد آیتیں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی موافقت کے اندر اللہ نے قرآن کے اندر نازل فرمائی. 20 سے زائد آیتیں وہ حضرت عمر ہے. بتاؤ, جن کی رائے کی تائید قرآن کی آیت کرے, بتاؤ اس مرد کلندر کا مرتبہ اور مقام کیا ہوگا. جو رائے دے اور اس کی رائے میں اللہ قرآن کی آیت نازل فرما دے. ایک شخص تھا نا, یہودی تھا اور مسلمان تھا, دونوں کا آپس میں جھگڑا ہوا. بڑا مشہور واقعہ آپ نے سنا ہوگا. دونوں کا آپس میں جھگڑا ہوا کسی بات پر. تو انہوں نے کہا کہ چلو مسلمانوں کے نبی, یہودی نے کہا چلو تمہارے نبی کے پاس جا کر فیصلہ کرواتے ہیں. ایک یہودی تھا اور دوسرا نام نہاد مسلمان تھا. حقیقت میں وہ منافق تھا, وہ حقیقی مسلمان نہیں تھا, منافق تھا. نبی پاک علیہ السلام کی بارگاہ میں گیا فیصلہ لے کر. آ کر اسلام نے دونوں طرفین کی, دونوں کی گواہیاں سنی. گواہیاں سننے کے بعد آ کر اسلام نے یہودی کے حق میں فیصلہ دے دیا. کیونکہ ہمارا اسلام یہ نہیں کہتا کہ تم کسی کا حق مار دو. ہمارا اسلام یہ دیکھتا ہے گواہ کہاں ہے, ثبوتوں کے مطابق. ہمارا اسلام جس کے حق میں ہوتا ہے اسی کے حق میں فیصلہ دیتا ہے. یہ ہمارے اسلام کا پورا امتیاز ہے, یہ ہمارے اسلام کا حسن ہے کہ ہمارا اسلام کسی کی حق تلفی نہیں کرتا, کسی کا حق نہیں مارتا. حضور علیہ السلام نے یہودی کے حق میں فیصلہ دے دیا. تو اب جب یہودی کے حق میں فیصلہ, وہ جو نام نہاد مسلمان تھا, جو منافق تھا, حقیقت میں پتہ ہے کیا کہتا ہے؟ کہتا ہے کہ میں اس فیصلے کو تسلیم نہیں کرتا, چلو عمر کے پاس جا کر فیصلہ کر سکتے ہیں. تو یہودی کہتا ہے چلو عمر کے پاس چلے چلتے ہیں. اس کو پتا ہے کہ عمر بھی تو حضور کے تعلیم یافتہ ہے. وہ عمر کہاں نا انصافی کریں گے جب حضور نے فیصلہ دے دیا. اب عمر کے آگے اور کیا رہ گیا؟ کہا کہ حضرت عمر کے پاس پہنچ گیا. جب وہاں پہنچے, آپ کے گھر پر دستک کیا, حضرت عمر باہر آئے. کہا کہ خیر, کہا کہ ہمارے دوران کسی بات پہ جھگڑا ہوا ہے, آپ فیصلہ فرما دیجیے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا اچھا فیصلہ کر دیتے ہیں. اس سے پہلے کہ آپ فیصلے کے لیے آگے بڑھتے, وہ یہودی پتہ کیا کہتا ہے؟ یہودی کہتا ہے حضرت بات یہ ہے کہ آپ کے نبی پہلے میرے حق میں فیصلہ دے چکے ہیں, آپ کے نبی میرے حق میں پہلے فیصلہ دے چکے ہیں, مگر یہ آپ کا مسلمان ہے, یہ کہتا ہے جی میں نے عمر سے جا کر فیصلہ فرمانا ہے. آپ نے بولا اچھا پھر ٹھہرو, اچھا پھر ٹھہرو. آپ اندر کے تلوار لے کر آئے اور آپ نے اس کا سر قلم کر دیا. وہ جو مسلمان نام نہاد چلا رہا تھا, آپ نے اس کا سر قلم کر دیا. سر قلم کرتے ہوئے آپ نے ارشاد فرمایا, آپ نے فرمایا جو مجھ عمر کے نبی کے فیصلے کو جھٹلایا تو پھر اس کا فیصلہ عمر کی تلوار کر دیا, سر قلم کر دیا. اب یہ بات پھیل گئی کہ عمر نے ایک مسلمان کو قتل کر دیا, کلمہ گو کو قتل کر دیا, مومن کو قتل کر دیا. یہ بات گردش کرتی کرتی حضور کی کچہری میں پہنچی. نبی پاک علیہ السلام کو پتہ چلا. آ کر اسلام نے فرمایا یہ نہیں ہو سکتا کہ عمر کسی مسلمان کو قتل کرے, یہ کیسے ہو سکتا ہے؟
عمر کسی مسلمان کو قتل کرے یہ ہو نہیں سکتا، لیکن آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں چونکہ مقدمہ لایا گیا تھا، آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک پیغام رسا بھیجا، ایسی بھیجا، کہا کہ جاؤ عمر کو بلا کر آؤ۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلانے گئے، حضرت عمر ابھی حضور کی بارگاہ میں پہنچے نہیں تھے، اللہ نے جبرائیل کو پہلے بھیجا، جبرائیل کو بھیجا، اور ایسے خالی نہیں بھیجا، حکم دے کر بھیجا کہ جبرائیل جاؤ میرے محبوب سے جا کر کہو فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم، کہا کہ میرے محبوب سے جا کر کہو محبوب جو آپ کے فیصلے کو جھٹلا دے، جو آپ کو اپنے درمیان حاکم نہ مانے، آپ کے فیصلے کو جھٹلا دے، وہ دائرہ اسلام میں رہتا ہی نہیں ہے۔ جب یہ حکم آیا نا تو حضرت عمر جب پہنچے حضور کی بارگاہ کے اندر، اللہ کا حکم تو پہلے آ چکا تھا، حضرت عمر کی تائید تو خدا نے کر دی تھی جبرائیل کے ذریعے، حکم پہلے آ چکا تھا، تو حضور نے فرمایا کہ عمر نے کسی مسلم کو قتل نہیں کیا بلکہ ایک ایسے منافق کو قتل کیا ہے جو کہ مجھ مصطفیٰ اللہ کے رسول کے فیصلے کا انکار کرتا ہے۔ یہ وہ ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ، اللہ نے وہ مقام و مرتبہ عطا فرمایا تھا، اور ایسے نہیں تھا کہ آپ کے نام سے بڑی بڑی سپر پاور طاقتیں بہر جاتی تھیں، کام اٹھتی تھیں آپ کے نام سے، کیسر و کسرا جیسی پاورفل سلطنتیں آپ کے نام سے بہرتی تھیں۔ حضرت عمر کا مقام و مرتبہ وہ تھا کہ لوگوں نے دیکھا نہیں تھا آپ کو، لیکن آپ کے نام سے بہر جاتے تھے۔ بیت المقدس کو جب آپ نے فتح کیا، حضرت ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو وہاں پر آپ نے گورنر مقرر کیا، بیت المقدس کو، یروشلم کو آپ نے جب فتح کیا تو اس کو جب فتح کیا تو وہاں پر آپ نے حضرت عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو وہاں پر گورنر مقرر کیا۔ حضرت ابو عبیدہ بن جراح نے آپ کو خط لکھا، کہا کہ یا امیر المؤمنین، بات یہ ہے کہ یہ فتح تو ہو گیا ہے علاقہ، لیکن یہاں کے لوگ آپ کو دیکھنا چاہتے ہیں، وہ کہتے ہیں ہم دیکھتے تو صحیح عمر ہے کون۔ حضرت عمر کو دیکھا نہیں، آپ کے نام سے کام کر لوگوں نے اپنی سلطنت آپ کے حوالے کر دی۔ ایسا لرزہ تھا کیونکہ وہ لوگ نیک تھے، وہ لوگ عدل و انصاف کے پیکر تھے، وہ کسی کا حق نہیں مارتے تھے۔ آج کل کے حکمرانوں کو ذرا دیکھ لو، 20 گاڑیاں آگے ہوتی ہیں، 20 گاڑیاں پیچھے ہوتی ہیں، اتنا ڈر لگا ہوتا ہے کہیں کوئی کھا نہ جائے، کیونکہ پتہ ہے لوگوں کا حق ہی اتنا مارا ہے، لوگوں کا حق ہی اتنا دبایا ہے، پتہ ہے کہیں پر کوئی نہ کوئی لڑکا دے گا۔ لیکن وہ عمر بن خطاب تھے، سننا، عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور کوئی عام نہیں تھے، آپ نے 3600 علاقے آپ نے فتح کیے تھے۔ کتنے؟ ایک محتاط عدد بتایا گیا، محتاط عدد وغیرہ کہتے ہیں اس سے بھی زیادہ ہے، 3600 علاقے آپ نے فتح کیے تھے، کوئی چھوٹی سی بات نہیں ہے۔ لوگوں سے تو فتح کیا وہ علاقہ نہیں ٹھیک کیا جاتا، آپ نے علاقے فتح کر کے ٹھیک کیے۔ یہ حضرت عمر کا نام تھا۔ خط آیا آپ کے پاس، یا امیر المؤمنین، لوگ آپ کو دیکھنا چاہتے ہیں، یروشلم کے لوگ تشریف لائیے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ تیاری باندھتے ہیں، آپ نے رخت سفر باندھا، آپ کا پروٹوکول کیا تھا؟ 26 لاکھ، بعض نے کہا 23 لاکھ، بعض نے کہا 22 لاکھ، بعض نے کہا 36 لاکھ مربع میل پھیلی ہوئی زمین پر حکمرانی کرنے والا سردار کا پروٹوکول دیکھنا ذرا، بتاؤ پاکستان اس کا چوتھا حصہ بھی نہیں بنتا، اور یہاں کے حکمرانوں کا پروٹوکول دیکھا گیا۔ 22 لاکھ مربع میل زمین پر حکمرانی کرنے والا مرتے کے اندر پروٹوکول دیکھنا، یروشلم کے اندر جا رہے ہیں۔ پروٹوکول کیا ہے؟ ایک اونٹ ہے، ایک غلام ہے اور ایک آپ ہے، بس یہ پروٹوکول ہے۔ اللہ بہت بڑا، آپ نے جناب ساتھ لیا، اور جب چلنے لگے نا تو آپ نے غلام سے، حالانکہ غلام تھا آپ نے غلام سے کہا بھائی بات سنو، پہلے سے طے کر لیتے ہیں، کچھ سفر میں بیٹھوں گا، کچھ سفر تم بیٹھو گے، برابر بیٹھیں گے۔ حالانکہ غلام تھا، اس کا مقام تھا نوکری کرنا۔ آج ہم نے بھی غلام رکھے ہوتے ہیں یار اپنے پاس، رکھے ہوتے کہ نہیں رکھے ہوتے؟ ہم غلاموں کے ساتھ جو نوکر رکھے ہوتے ہیں اپنے پاس، میں ان کی بات کر رہا ہوں، نوکروں کے ساتھ کیسا شروع کرتے ہیں؟ آپ پیسے نہیں دیتے ان کو، کبھی دھوپ آ جائے، گرمی آ جائے تو ان کے کام میں تکلیف کیا کرو یار، دھوپ کے اندر ظالمانہ جو ہے نا اختیار نہیں کیا کرو باتیں یار۔ یہ جو نوکر، یہ آپ کا محتاج ہے یار، یہ محتاج ہو کر آپ کے پاس آیا ہے، چند پیسے اس کو چاہیے، اس کا خیال رکھا کرو۔ ہماری تعلیم، ہماری تہذیب، ہماری شریعت ہمیں اس چیز کا حکم نہیں دیتی کہ ہم اپنے نوکروں کے ساتھ برا سلوک کریں۔ آج تو اتنے پیسے نہیں دیے جاتے جتنا ان سے کام لیا جاتا ہے، خدا ان باتوں کا خیال رکھا کرو۔ حضرت عمر کا وہ غلام تھا، نوکر نہیں تھا، غلام تھا، اور غلام مال کی طرح ہوتا ہے، جب چاہے آپ اس کو خرید لیں، جب چاہے بیچ دیں، یہ اس طرح ہوا کرتے تھے غلام۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے اس کو ساتھ لیا اور چل پڑے، اور کہا کہ بھائی بات ہے، کچھ سفر میں بیٹھوں گا، کچھ سفر آپ بیٹھو گے، چل پڑے۔ یہ سلسلہ چلتا رہا، کچھ سفر وہ بیٹھتے، کچھ سفر یہ بیٹھتے، سلسلہ چلتا رہا، چلتے چلتے جب آپ یروشلم کے قریب پہنچے نا تو اب باری تھی بیٹھنے کی غلام کی، اور حضرت عمر کی باری تھی لگام پکڑنے کی، مہار پکڑنے کی۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے غلام ہاتھ جوڑ کے کہتا ہے حضرت تازہ مفتوح علاقہ ہے، ابھی پتہ کیا ہم نے یہ، تو حضور اگر میں اس اونٹ کے اوپر بیٹھ کر جاؤں گا نا تو حضور لوگ کہیں گے یہ ہے ان کا امیر،
تو हुजूर उन पर कोई अच्छा असर नहीं पड़ेगा, बुरे असरात मुरतब होंगे। ठीक है हुजूर, मेहरबानी करें मैं अपना हक आपको देता हूँ, आप इस ऊँट पे बैठ जाओ, आप जब अंदर दाखिल हो तो पता चले कि अमीरुल मोमिनीन ऊँट पर बैठ कर आ रहे हैं। हुजूर आपका स्टेटस है ना, कोई आपका मर्तबा है, अमीरुल मोमिनीन है आप मुसलमानों के। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला ने कहा बैठो ऊँट पर, बैठो ऊँट पर। इस्लाम को इज्जत किसी का हक मारने से नहीं मिली, बल्कि लोगों का हक अदा करने से मिली। आपने गुलाम को ऊँट पर बिठा दिया। जब आप ना उस सल्तनत के अंदर दाखिल होने लगे ना, बॉर्डर में आप यरूशलेम की सरजमीन में दाखिल होने लगे, हज़रत अबू उबैदा बिन जराह वहाँ की यरूशलेम के बड़े बड़े सरदारों को आप लाकर वहाँ खड़े हो गए, इस्तिकबाल के लिए बाहर आए हुए थे, ये आबादी से बाहर आपका इस्तिकबाल करने के लिए बाहर खड़े थे और देख रहे थे कि कहाँ से आ रहे हैं। जैसे ही आपकी सवारी के अंदर दाखिल हुई ना सरजमीन के अंदर, तो जो बड़े बड़े सरदार थे वो देखने लग गए। वो देख कर पता क्या कहते हैं, ये है मुसलमानों का अमीर, देखो तो सही काला सा रंग, होंठ मोटे मोटे, आंखें मोटी और ऊंचा सा कद है इसका, लंबा सा काला सा। हमने इसके डर की वजह से यरूशलेम इनके हवाले कर दिया है, तो इससे अच्छा तो इसका गुलाम है जिसने लगाम पकड़ी हुई है। हज़रत अबू उबैदा बिन जराह ये बातें सुन रहे थे, उनकी खुसर खुसर सुन रहे थे। आपने जब उनकी खुसर खुसर सुनी ना, आप करीब हुए, आपने समझा लोगों धोखा खा रहे हो, लोगों धोखा खा रहे हो। हमारा अमीर, हमारा सरदार वो नहीं है जो ऊँट पर बैठा हुआ आ रहा है, हमारा सरदार तो वो है जो लगाम पकड़ कर ऊँट पर बैठे हुए गुलाम को उसका हक दे रहा है। अल्लाह अकबर। जब आप आगे आए ना, जब पहुँचे वहाँ पर, तो आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मिले हज़रत अबू उबैदा बिन जराह। हज़रत अबू उबैदा बिन जराह रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से कहते हैं हुजूर कुछ तो ख्याल करते हैं, अभी ये मखलूआ नाका था, लोग बड़ी बातें कर रहे थे, आप खुद ही बैठ कर आ जाते। जो आपने जो है उस गुलाम को ऊँट पर बिठा दिया तो लोग बड़ी बातें कर रहे थे। और हज़रत उमर फारूक आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने हज़रत अबू उबैदा बिन जराह के दोनों कदमों पर हाथ रखे और आपने तारीख साफ जुमले इरशाद फरमाए। ऐसे आपने जुमले इरशाद फरमाए जो कौमों के उरूज व ज़वाल पर दलालत करते हैं। कौमों के उरूज व ज़वाल की आपने कहानी रकम की दो जुमलों के अंदर आप रज़ी अल्लाह तआला ने पता क्या फरमाया, कदों को पकड़कर आपने झंझोड़ा, आपने फरमाया अबू उबैदा बिन जराह इन्ना कुन्ना अज़िल्ला कौमिन, अबू उबैदा बिन जराह हम तो एक अदना सी कौम थे, हम तो एक अदना सी कौम थे। अअज़्ज़नल्लाहु बिल इस्लाम, अब देखना इज्जत कैसे मिलती है, वाशिंगटन के कदमों में बैठने से नहीं मिलती, व्हाइट हाउस के कदमों में बैठने से नहीं मिलती। हज़रत फारूक आज़म ने इज्जत बताई, इज्जत कहाँ से मिलती है, अल्लाह इज्जत कब अता फरमाता है। कहा कि अबू उबैदा बिन जराह इन्ना कुन्ना अज़िल्ला कौमिन, हम एक अदना सी कौम थे, अअज़्ज़नल्लाहु बिल इस्लाम, फिर अल्लाह ने इस्लाम के जरिए हमें इज्जत अता फरमा दी। अबू उबैदा बिन जराह इस्लाम पर अमल करने से इज्जत मिलती है, इस्लाम को छोड़ने से इज्जत नहीं मिलती। आज तो लोग हुक्मरान तो कहते हैं कि जनाब के हुक्म के चरणों में बैठोगे तो तुम्हें इज्जत मिलेगी। इकबाल ने पहले फलसफा दिया था, कहा था कि ज़ाहिरान हरीम मगरिब हजार बने रहबर मेरे, भला मुझे उनसे क्या वास्ता जो तुझसे ना आशना रहे। कहा कि हुजूर जिसको आपकी ज़ात से शनासाई नहीं है, जो आपकी ज़ात से वाकिफ ही नहीं है, इकबाल उसको अपने जूते की नोक पर रखता है। कहा कि हुजूर जिसको आपकी ज़ात से वाकिफियत है, वो अदना सा लोग ही क्यों ना हो, इकबाल उसको अपने सर का ताज बनाता है। तो हमारी ये थी ना, हमारी तरकीब ये थी यार, आपने फलसफा दिया, आपने कौम के उरूज ज़वाल को बयान किया। कहा कि हमें लोगों का हक मार कर उरूज कभी नहीं मिला, हमें इज्जत कभी नहीं मिली, मुसलमानों को जब भी इज्जत मिली है इस्लाम पर अमल करके मिली। हज़रत उमर फारूक आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, आप एक मरतबा बाद ये तहामा के करीब से गुजरे ना, तो आप रोने लग गए, आपके साथ आपका खादिम भी था, आप रोने लग गए। तो खादिम कहता है हज़रत खैर है आप क्यों रोए हैं, आप रोए क्यों हैं। आपने फरमाया मुझे बचपन के वाक़े ने रुला दिया, बचपन के वाक़े ने रुला दिया। कहा कि हज़रत कौन सा वाक़या। कहा कि एक मरतबा मैं अपने बाप खत्ताब के साथ इस वाक़े तहामा से गुजरा था और हमारे पास 5 ऊँट थे। कितने ऊँट थे? 5 ऊँट थे। कहा कि हम थोड़ी देर के लिए यहाँ पर ठहरे, हमने थोड़ी देर यहाँ पर क़याम किया। जब खड़े होने लगे ना तो मेरे बाप खत्ताब ने मुझसे कहा उमर खड़े हो और ऊँटों की कतार बनाओ, क्योंकि आपने देखे ऊँट कतार में हमेशा चला करते थे अरब के सराई इलाके में। कहा कि उमर खड़े हो, ऊँटों को कतार बनाओ, इनको जमा ना करो। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं मैंने ऊँटों को खड़ा किया, अगले ऊँट को सीधा करता पिछला टेढ़ा हो जाता, पिछले को सीधा करता आगे वाला टेढ़ा हो जाता। कहा कि दरमियान वाले को सीधा करता करता कोई टेढ़ा हो जाता। कहा कि 5 ऊँटों की कतार मुझसे सीधी नहीं होती थी। तो खादिम कहता है इसमें फिर रोने वाली बात क्या है भाई, ऊँटों की कतार नहीं सीधी होती, इसमें रोने वाली क्या बात है। आपने फरमाया इसमें रोने वाली बात यह है, कहा कि एक वक्त वो था कि खत्ताब के बेटे उमर से 5 ऊँटों की कतार सीधी नहीं होती थी, आज 22 लाख मरबा मील फैले हुए लोगों पर डायरेक्शन और उनका किबला सीधा कर दिया। कहा कि ये पता है कैसे हुआ है। कहा कि ये मोहम्मद अरबी के जूतों का सदका है, कहा कि ये हुजूर का सदका है।
ایک وقت وہ تھا عمر سے 5 اونٹوں کی قطار سیدھی نہیں ہوتی تھی، آج 22 لاکھ مربع میل پھیلے ہوئے لوگوں کا قبلہ سیدھا کر دیا، ان کو سیدھا کر کے رکھا ہوا ہے، کہا کہ اور کوئی بات نہیں، یہ محمد عربی کی جوتوں کا صدقہ ہے۔ حضرت عمر تو وہ تھے یار، اللہ نے وہ آپ کو مقام و مرتبہ عطا فرمایا تھا، اور ایسے نہیں تھے حضرت عمر، آپ کے نام سے لوگ ٹھہر جایا کرتے تھے، لوگ نام سنتے تھے نا عمر، کفر کے ایوانوں کے اندر لرزہ طاری ہو جایا کرتا تھا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے کوئی عام فتوحات نہیں کی، کیسر و کسرا جیسی پاورفل جو سلطنتیں تھیں، آپ نے ان کو اپنے قدموں کے نیچے روند کر وہاں پر بھی اسلام کا پرچم لہرایا۔ آرمینیا، مصر، شام، ایران، خراسان، یہ بڑے بڑے علاقے، عراق کے اندر جا کر، سوریا کے اندر جا کر، شام کے اندر آپ نے، لیبیا کے اندر، آرمینیا کا، اناطولیہ کا علاقہ، بڑے بڑے عظیم سلطنتوں کو آپ نے روند کر وہاں پر اسلام کا پرچم لہرایا۔ آپ کتنی عظیم آپ کی جو ہے قیادت تھی، اور آپ نے عسکری نظام جو بنایا تھا، فوجی نظام، سب سے پہلے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بنایا تھا، اور ایسا زبردست آپ نے عسکری نظام بنایا تھا کہ لوگوں کو حق ان کے گھر جا کر ملا کرتا تھا، اور آپ نے سرائے خانہ بنائے تھے مسافروں کے لیے، سرائے خانہ کا آپ نے اہتمام کیا، اس طرح آپ نے بڑے بڑے کام کیے۔ یہ جو ہجری کیلنڈر ہے یہ آپ کے دور کے اندر جاری ہوا تھا، ہجری کیلنڈر آپ کے دور کے اندر ہجری کیلنڈر جاری ہو رہا، آج تک جاری ہے، یہ آپ کی کاوش تھی۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بڑے بڑے جو ہے کارنامے سر انجام دیے، آپ کے دور کے اندر ٹرسٹ بنائے گئے، ویلفیئر ٹرسٹ آپ کے دور کے اندر شروع ہوئے تھے، جس کے اندر یتیموں کو بھی خیال رکھا جاتا تھا، مساکین کا بھی، مسافروں کا بھی خیال رکھا جاتا تھا۔ آپ نے سرائے خانہ بنائے، مسافر خانہ بنائے، جہاں پر لوگ گزرتے تھے تو ان کی راہوں پر آپ نے، وہاں پر آپ نے جو ہے سرائے خانہ بنا کر لوگوں کی رہائش کا انتظام کیا، ان کو کھانا بھی فراہم کیا جاتا تھا۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو وہ دور خلافت تھا، اور آپ حق کے اتنے دائی تھے، حق کے اتنے دائی تھے، اور خوف خدا اتنا رکھتے تھے کہ آپ دیواروں کے پیچھے چھپ کر اپنی داڑھی کو پکڑ کر رویا کرتے تھے۔ آپ کہا کرتے تھے عمر اگر دریائے دجلہ کے کنارے ایک بکری کی پیاسی مر گئی نا تو اس سے اس کا حساب دیا جائے، اتنا رویا کرتے تھے خوف خدا، یہ آپ کا عالم تھا۔ اور آج یہاں پر دیکھو چھوٹی سی سلطنت ہے، کتنے غربت کی کہانی جیسی رقم ہوئی، ریاست مدینہ کے لوگ باتیں تو کرتے ہیں لیکن ریاست مدینہ کا نام نہیں لیا جاتا یہاں ریاست مدینہ کے نام پر لوٹا جاتا ہے مسلمانوں کو، ریاست مدینہ کے نام پر کہانیاں کسی اور کی سنائی جاتی ہیں، قانون کسی اور کا نافذ کیا جاتا ہے۔ ریاست مدینہ کے جو غلام تھے، ریاست مدینہ کے جو سردار تھے، وہ تو یہ کہا کرتے تھے نا کہ اگر دریائے دجلہ کے کنارے ایک بکری بھی پیاسی مر گئی تو اس کا حساب بھی